पाकिस्तान के 3 दरिया जो है हिंदुस्तान को बेचेगी। लगारी के टाइम में उस पर पिटीशन बनी, वो पिटीशन दबा हुआ है। दरियाओं का फैसला जो था वो पाकिस्तान की उमंगों के मुताबिक नहीं था, वो अक्सरियत का फैसला नहीं था। किसी भी मुआशरे में अदम तवाज़ुन जो है वही जुल्म का बास है। यही अदम तवाज़ुन था जिसमें फ्रांस का इनकलाब आया। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ज़िला गुजरात की एक ऐसी सियासी नई उभरती हुई पार्टी पाकिस्तान तहरीक मसावात, जिसके इस वक्त ज़िला गुजरात समेत मुल्क भर में खूब चर्चे हैं। इस पार्टी का स्लोगन जो है वो ये है कि इस्लाही, फलाही और मिसाली रियासत का कायम। इस पार्टी पाकिस्तान तहरीक मसावात के जो बानी हैं, जो चेयरमैन हैं, चौधरी मोहम्मद इकबाल चौहान, इनका ताल्लुक़ मौज़ा बरनाली से है जो कि तहसील खारियाँ में आता है। ये इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। इस पार्टी का जो मंशूर है इसके प्रॉपर 28 नुकात हैं। इन 28 पॉइंट्स पर भी हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हम चौधरी मोहम्मद इकबाल चौहान साहब से कुछ और भी जानेंगे। इनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम। पाकिस्तान तहरीक मसावात, आपने अपनी जमात का, अपनी पार्टी का नाम रखा। मसावात तो हमारे माशरे में उस तबके को कहा जाता है, उन बरादरियों को कहा जाता है जो कि मुतवस्सत तबके की होती हैं। लेकिन आप एक सियासी जमात लेकर निकले हैं जो कि इस वक्त जिसके खूब चर्चे भी हैं। आपने इसमें पूरे मुल्क को साथ लेकर चलना है। ये नाम, ये आइडिया, ये आपके माइंड में क्यों आया? इसका नाम तहरीक मसावात क्यों रखा? राजा साहब, ये जो एक हमारे कल्चर में नाम चल रहा है कि मसावात से मुराद जो है वो कमज़ोर बरादरियाँ हैं। जैसे किसी ने कमज़ोर बरादरी का नाम लेना हो तो वो कहता है मसावात बरादरियाँ। ये बिल्कुल टोटल गलत है। हम तो मसावात से मुराद वो आइडिया लेते हैं, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो फरमान लेते हैं कि जिसमें सब लोग मसावी हैं। हम तो यहाँ माशरे में सब लोगों को मसावी करना चाहते हैं। ये जो नफरतों के टेले हैं, ये नफरतों के जो पहाड़ हैं, इनको हमवार करना चाहते हैं। हम तो सबको एक बरादरी में लाना चाहते हैं, मुसावात में लाना चाहते हैं, और रियासत में जो है वो सबको बराबरी के हकूक़ दिलाना चाहते हैं। इसका नाम मसावात है। यानी आपने तमाम लोगों को बराबरी की सतह पर लाकर, ये जो कोई ऊंचा है, कोई निचला है, कोई मुतवसत है, इन चीज़ों को ख़त्म करके तमाम इस कौम को बराबरी की सतह पर लाने के लिए आपने इसका नाम तहरीक मसावात रखा। अच्छा नाज़रीन, इसके जो 28 पॉइंट हैं, इन 28 पर हम गुफ्तगू करेंगे, लेकिन वो हम 3 पार्ट्स में करेंगे, 3 पार्ट्स में करेंगे, क्योंकि ये 28 एक ही प्रोग्राम में कंक्लूड करना थोड़ा मुश्किल होगा, उसमें टाइम टेकिंग होगा। देखने वालों के लिए भी, नाजरीन के लिए भी इतना टाइम मुश्किल होगा निकालना। इसलिए हमने ये फ़ैसला किया कि हम इसको 3 पार्ट्स में आपको दिखाएंगे और इस पर तफसीली गुफ्तगू भी लेंगे कि एक एक पॉइंट पर गुफ्तगू करेंगे कि ये मंशूर में शामिल क्यों किया गया और इसका इम्प्लीमेंट कैसे कर पाएंगे। आज हम जो गुफ्तगू करेंगे वो हमारे पहले जो 8-9 पॉइंट्स होंगे उन पर गुफ्तगू करेंगे। इस मंशूर का जो पहला पॉइंट है उस पर पहले गुफ्तगू करते हैं कि अंग्रेज़ों के दिए गए दौलत, इज़्ज़त और इख्तियारात के हसूल को रद्द करते हुए रियासत की इज़्ज़त, दौलत और इख्तियारात को बराबर में लाएंगे। तो सब ये मंशूर का आपका पहला पॉइंट है। इसमें आप ये कह रहे हैं कि हम रियासत की इज़्ज़त, दौलत और इख्तियारात को बराबर में लाएंगे। ये क्या समझते हैं आप, कैसे मुमकिन हो पाएगा? इसका इम्प्लीमेंट कैसे करेंगे? देखो राजा साहब, बात यह है कि जब अंग्रेज़ों के दिए फ़लसफ़े को हम कहते हैं तो हमारा इससे मुराद अनहोने फ़लसफ़े को है। अंग्रेज़ों के राज को तो जो जमहूरियत है, जमहूरियत को तो हम पसंद करते हैं, लेकिन जो गैर जमहूरी रवैया उन्होंने यहाँ पर इख्तियार किया, उन्होंने ज़मीर फ़रोशों को, गद्दारों को जो इज़्ज़त, दौलत, हुकूमत दी, वो था गैर जमहूरी रवैया। और आज भी जो दौलत, इज़्ज़त और हुकूमत उस फ़लसफ़े से ले रहे हैं, हम उसको रद्द करते हैं। और रद्द हम इसी शक्ल में करेंगे कि कोई भी नुमाइंदा वो कभी नहीं, वो मैदान में नहीं आ सकेगा, उसकी ज़मानतें ज़ब्त होंगी। जो अंग्रेज़ों के फ़लसफ़े से दौलत, इज़्ज़त और हुकूमत हासिल करना चाहता है, उसका रास्ता हम बंद कर देंगे। हम तो बिल्कुल एक रेडी वाले को, एक गरीब काश्तकार को, हम जो है वो हमारी तहरीक के मंशूर के मुताबिक आएगा और वो पूरी की पूरी काबीना जो है वो इसकी ज़मानत देगी कि यहाँ पर अब अंग्रेज़ की दौलत, अंग्रेज़ के फ़लसफ़े से, अंग्रेज़ के अनहोने
دولت دولت عزت اور طاقت کے فلسفے سے نظر آنے والا کوئی بھی نظر نہیں آئے گا، کیونکہ پوری ہماری ٹیم جو ہے وہ ہمارے منشور کے مطابق ہوگی۔ اچھا، آپ کا سیکنڈ پوائنٹ ہے کہ طبقوں کی تقسیم سے ہونے والے بگاڑ اور عدم توازن کو ختم کیا جائے گا، جو کہ ظلم و ستم، جبر اور لوٹ مار کا باعث بنا ہے۔ یہ طبقوں کی تقسیم سے جو بگاڑ پیدا ہوا ہے، یہ پاکستان بننے سے پہلے سے چلتا آ رہا ہے۔ اس وہ پرانے روایتی نظام کو کس طرح سے ختم کرنا؟ راجہ صاحب دیکھو، جب انگریز نے آتے ہی پیشہ وروں سے 7 پابندیاں لگا کر ان کی خوشحالی، حاکمانہ زندگی، صاحبان علم و ہنر کی زندگی ان سے چھین لی، اور غداروں کو جائیدادیں، انعامات، خطابات، القابات اور عہدے دیے، اسی وقت ہی معاشرہ جو ہے وہ بیلنس سے ہٹ گیا، معاشرہ عدم توازن کا شکار ہو گیا۔ وہ ترازو کے 2 پلڑے، ایک جو ہے وہ زمین کو جا لگا اور غداروں والا پلڑا جو ہے وہ آسمان کو جا لگا۔ تو یہی عدم توازن، کسی بھی معاشرے میں عدم توازن جو ہے وہی ظلم کا باعث ہے۔ یہی عدم توازن تھا جس پر ماؤ زے تونگ بولا، یہی عدم توازن تھا جس میں فرانس کا انقلاب آیا، یہی عدم توازن تھا جس پر نیلسن منڈیلا بولا۔ تو میں کہتا ہوں یہ عدم توازن جو ہے، ایک طرف جو ہے وہ اگر انگریز نے اس وقت 300 آدمیوں کو نوازا تھا، تو آج اس فلسفے سے دولت، عزت، حکومت لینے والے کروڑوں نظر آ رہے ہیں۔ ایک طرف کروڑوں جو ہے وہ لگژری لائف میں نظر آ رہے ہیں، وہ کھیلوں، میچوں، ریسٹورنٹوں میں نظر آتے ہیں، اور دوسری طرف جو ہے وہ طبقہ جو نظر انداز کیا گیا، آج وہ لوگوں کے برتن دھوتے ہوئے نظر آتا ہے، خیراست کا خیرات لیتے ہوئے نظر آتا ہے، دینی درسگاہوں میں 95% نظر آتا ہے، ریڈیوں اور کھوکھوں اور دہاڑی دار میں 95% نظر آتا ہے۔ یہ معاشرہ عدم توازن ہے، اس کو ریاست ہم کہہ ہی نہیں سکتے۔ یہ تو ایک بندر بانٹ کی ریاست ہے کہ ملک کی آدھی آبادی جو ہے اس کے لائف سٹائل جو ہے وہ مرغی کے گوشت کی دکانوں پر مرغی کے پنجے لینے والا ہے، انتڑیاں لینے والا ہے، اوجریاں لینے والا ہے، اور دوسری طرف ملک کی آدھی آبادی جو ہے وہ انگریز کے فلسفے سے لگژری لائف گزار رہی ہے۔ یہ اس کو ریاست نہیں کہا جا سکتا، اور اس کے لیے ایک بڑے انقلاب کی ضرورت ہے کہ جہاں ایک پوری ٹیم جو ہے وہ ایک تحریک کے مطابق آئے جو پرانے فلسفے کو مکمل طور پر رد کرے۔ بہت زبردست آنسر جی آپ کا۔ اچھا، آپ کا نیکسٹ پوائنٹ ہے کہ ملک کے اندرونی اور بیرونی فیصلے اکثریت کے حقیقی نمائندوں اور عوام کی اکثریتی رائے سے ہوں گے۔ موجودہ دور میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ عوام کی رائے یا اکثریت کی جو رائے ہے اس کو کہاں پہ رکھا گیا ہے، اس کو کیا ویلیو دی گئی ہے، وہ آپ کے سامنے ہے، مجھے مزید اس پہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن آپ اس کو امپلیمنٹ کیسے؟ راجہ صاحب، ملک پر شروع سے ایک اقلیت حکومت کر رہی ہے۔ انگریز کے وقت اگر 300 آدمیوں کو انہوں نے نوازا تھا تو وہ 300 اس وقت 50 کروڑ عوام پر حکومت کر رہے تھے۔ اب بھی اسی فلسفے سے چند لوگ جو ہے وہ ایک ضلع پر، چند لوگ ملک پر، چند لوگ جو ہر ادارے میں حکومت کر رہے ہیں۔ دیکھو ہمارا پاکستان جب 2 ٹکڑے ہوا تو 2-4 لوگوں نے بیٹھ کر فیصلہ کر دیا کہ ہتھیار ڈال دو۔ وہ سب لوگ جو ادھر بنگلہ دیش میں جو فوجی تھے انہیں سر پکڑ لیے کہ وہ یہ کیا آرڈر دے چکے ہیں، ہم تو برما کے رستے بھاگ سکتے ہیں، جا سکتے ہیں، ہم 6 ماہ تک اور لڑ سکتے ہیں، لیکن بات یہ تھی کہ وہ فیصلہ اکثریت کا نہیں تھا، وہ فیصلہ تو 2-4 لوگوں کا تھا۔ ان کے پیچھے جو بھی اسٹوریاں تھیں وہ جانتے ہیں کہ کیا اسٹوری تھی کہ انہوں نے جو مسلم امہ کا سر اتنا جھکا دیا کہ اتنا صدمہ نہ آج تک کسی کو لگا ہے کہ 90,000 فوجی جو ہے دشمن کے حوالے کرنا، نہ آج تک لگا ہے، اور میرا خیال ہے قیامت تک ایسا دبا نہیں لگے گا۔ اور یہ صرف اقلیت کا فیصلہ تھا، اقلیت حکومت کر رہی ہے۔ اور دوسرا یہ ہے پاکستان کے 3 دریا جو ہیں وہ ہندوستان کو بیچے گئے، اس پر آج تک پٹیشن بھی بن رہا ہے۔ لغاری کے ٹائم میں اس پر پٹیشن بنی، وہ پٹیشن دبا ہوا ہے کہ ہمیں وہ دریا واپس دے دیں، کہ اس لیے وہ دریاؤں کا فیصلہ جو تھا وہ پاکستان کی امنگوں کے مطابق نہیں تھا، وہ اکثریت کا فیصلہ نہیں تھا، وہ چند ایک انسان کا، چند ایک آدمی کا فیصلہ تھا۔ اس کے پیچھے بھی اسٹوریاں ہیں۔ دیکھو اس کے علاوہ ڈاکٹر قدیر خان، اکثریت جو ہے جو اس کے ساتھ ہوا ہے، آپ راجہ صاحب آپ متفق ہے کہ اکثریت تو خوش ہے اس پر؟ کبھی نہیں خوش، اس لیے کہ وہ جو کچھ بھی ہوا
وہ اکثریت کی پسند نہیں تھا، وہ اکثریت کا نہیں تھا، وہ چند لوگوں کا فیصلہ تھا، چند لوگوں کی مرضی تھی. تو ایسے جو ہے ہم تو کہتے نمائندے تھے، آپ ان کو کہتے ہیں سب کو جنہوں نے یہ کام کیے ہیں، 3-4 جو میں نے نام گنے ہیں، آپ نمائندے تو کہتے ہیں، لیکن وہ حقیقی نمائندے نہیں. اگر وہ حقیقی نمائندے ہوتے تو وہ ایک چیز عوام سے ریفرنڈم کراتے. میں تو کہتا ہوں کہ گھر میں ایک رسہ بھی کسی کو دینا ہو تو میں کہتا ہوں کہ میرا بھائی آئے گا میں پوچھ کر دوں گا، لیکن یہاں پر ملک دے دینا، 3 دریا دے دینے اور ایک ہیرو کے ساتھ ایسا سلوک کرنا، میں کہتا ہوں کہ یہ تو ایک غیر ذمہ دارانہ طرز سیاست ہے. اور انشاءاللہ اس پر ایسی ضرب لگائیں گے، ہمارا ایک نمائندہ اللہ کا نائب ہوگا، وہ اپنی ذمہ داریاں پوری کرے گا، وہ عوام میں سپاس ٹیپو سلطان، صلاح الدین ایوبی، عمر بن عزیز اور محمد بن قاسم جیسے سپہ سالار لیڈر پیدا کرے گا کہ یہاں پر ایک فیصلہ عوام کے سامنے ہوگا، بالکل عوام جو مطمئن ہوگی، اور انشاءاللہ پھر فیصلے جو ہے وہ نمائندے بھی حقیقی ہوں گے اور فیصلے بھی حقیقی ہوں گے.